السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ پڑھ کر آپ دوستوں بڑے حیران ہوئے ہوں گے، 20 روپے میں چہرہ کس طرح خوبصورت بن جائے یا جلد خوبصورت بن جائے، تو یہ پکی اور یقینی بات ہے۔ 20 روپے کی آپ نے یہ دوائی لینی ہے پنسار کی دکان سے، ایک گندک ہوتی ہے جو چلاتے ہیں اور ایک جو دوائیوں میں استعمال ہوتی ہے وہ گندک آملہ سار ہے، وہ آپ لے لیں، اور جتنی ایک گولی ہوتی ہے ڈسپرین کی اس کو کوٹیں تو جتنا اس کا مٹیریل بنتا ہے اتنی وہ گندک آملہ سار آپ نے دن میں 3 مرتبہ استعمال کرنی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے چہرے کی رنگت نکھر جائے گی۔ آزمائش شرط ہے، 10-15 دن کریں، اگر آپ کو کچھ نہ ہو تو مجھے آپ کال کر سکتے ہیں یا آئندہ میری بات نہ مانیں۔ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اسی بار ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔